बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पॉलिटिकल इकोनॉमी का प्रोग्राम दादा पोतो शो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर। मेरा नाम वसीम अहमद है। इस प्रोग्राम में हमारे साथ दादाजी मौजूद होते हैं। कैलेंडर पर आज 9 अप्रैल साल 2021 और आज जुमे का दिन। उसी पाक परवरदिगार के लिए तमाम तारीफ़ें जो आलमीन का रब है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर बेशुमार दुरूद व सलाम। पॉलिटिकल इकोनॉमी का प्रोग्राम दादा पोतो शो और आज ये स्पेशल एपिसोड जो कि आपके फीडबैक पर मुश्तमिल होगा। आपके भेजे गए सवालात के जवाबात आज के प्रोग्राम में हम दादाजी से हासिल करेंगे। दादाजी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। दादाजी क्या हाल है? अल्लाह का बड़ा करम है, उसकी बड़ी इनायत है, नवाज़ें हैं कि वो हमें ये मौका देता है कि हम आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। बेशक यार, हमारे दोस्त हैं, बहुत अजीज़ हैं, हमें मोहब्बत करते हैं हमसे और हम उनसे। जनाब जवाद अहमद साहब गुलूकार जो हैं, जी जी, उनको कोरोना हो गया, दूसरी दफ़ा हो गया और दूसरी दफ़ा हो गया, और उन्होंने बड़ी मायूसी की बात लिखी है कि पता नहीं मैं इस दफ़ा बचूंगा कि नहीं। तो नहीं जवाद साहब, आपको कुछ नहीं होगा इंशाअल्लाह ताला। आप हौसला रखें और आपसे भी गुजारिश है कि उनके लिए दुआ करें। वैसे भी वो जो है आजकल हुकूमत के ख़िलाफ़ चूँकि तनकीद करते हैं, तो हुकूमत के ऊपर तनकीद करने वालों के साथ दो काम होते हैं, या तो राबी पीरज़ादा की तरह उनकी वीडियोस रिलीज़ कर दी जाती है, या उठा लिए जाते हैं, तो या फिर वो कोरोना के ज़रिए फारग कर दिए जाते हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला आपको दोनों अंजाम से बचाए, हमारी ये दुआ है, और इंशाअल्लाह बचाएगा, हमारा ये तयक्कुन भी है। आपको अभी बहुत सारा काम करना है इस कौम के लिए, तो कोई दिल छोटा ना करें, अल्लाह खैर करेगा। मैसेजेस पढ़ना शुरू करूं? बिल्कुल बिस्मिल्लाह। और मैसेजेस पढ़ने से पहले मैं फीडबैक देने का तरीका बता देता हूँ। अब फेसबुक पर हमारा पेज मौजूद है दादा पोतो शो के नाम से। आप फेसबुक की सर्च बार में लिखिए दादा पोतो शो, हमारा पेज आपके सामने आ जाएगा, या आप लिंक के ज़रिए डायरेक्टली भी एक्सेस कर सकते हैं, क्योंकि आप जानते हैं कि सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स पर एक तो फेक जो पेजेस हैं या फेक आइडेंटिटीज़ वो भी अक्सर लोग बना लेते हैं। facebook.com/dadapotoshowofficial आप इस लिंक के थ्रू एक्सेस करेंगे तो आप डायरेक्टली हमारे पेज पर लैंड कर जाएंगे। मैंने देखा बहुत सारे फीडबैक देने वाले बड़े खजल खार होके हम तक पहुंचे जी, इसलिए मैं पता डायरेक्टली नहीं किस किस को वो सब्सक्राइब कर बैठे, इसलिए डायरेक्टली मैं लिंक भी अपने नाज़रीन के साथ शेयर कर रहा हूँ। जब आप पेज पर लैंड करेंगे, हर प्रोग्राम से पहले फीडबैक आप पोस्ट तारीख के साथ मौजूद होती है। उस पोस्ट के अंडर जब आप कमेंट करेंगे तो वो आपका फीडबैक शुमार होगा और हम तक पहुंच जाएगा। जल्दी या देर से वो शामिल ज़रूर किया जाएगा, क्योंकि मैसेजेस फीडबैक से पढ़े जाते हैं, फीडबैक पोस्ट जो है उससे पढ़े जाते हैं, यानी फेसबुक के पेज से, और तरजीही बुनियादों पर फीडबैक इसी पेज से शामिल किया जाता है। हाँ जी, अब शुरू करूँ? बिल्कुल जी, बिल्कुल। अवैस का मैसेज है, कहते हैं दादाजी एक पेज सेम पेज बरकरार है या फिती हो गया? बिल्कुल 100% बरकरार है। वैसे ये इकॉनमी का प्रोग्राम है ना, तकरीबन नहीं इकॉनमी का ही है। 100% बरकरार है जी। वक्तन फवक्तन वो मीडिया के ऊपर ये तासुर देने की कोशिश करते रहते हैं कि हमने तो उसे बहुत समझाया तो उन्होंने हमारी भी नहीं मानता। ये सब बकवास है, झूठ है, प्रोपेगेंडा है। सेम पेज बरकरार है, पूरी उसके साथ बरकरार है। बल्कि मैं देख रहा हूं कि पीडीएम का जोर टूटने के बाद वो जो लोगों को उठाए जाने का सिलसिला था, एफआईए के जरिए हरासा करने का मंसूबा था, उसका दोबारा आगाज हुआ चाहता है। हमारे इर्द गिर्द मौजूद बहुत सारे लोगों को फ़ोन आना शुरू हो गए हैं और नोटिस आ गए हैं उनको एफआईए के पेशी के। तो इसका मतलब ये है कि वो एक मतलब कि हिफाजती शील्ड थी, वो ख़त्म हुई है, तो अब आप भुगतें। ठीक है, हाँ जी। साजिद नदीम का मैसेज है और आपका शुक्रिया अदा कर रहे हैं कि आपके कहने पे ये एमसीबी आरिफ हबीब से अलमिजान की तरफ स्विच करके जाहिने मुनाफा भी ज़्यादा हुआ। चलिए जनाब, बड़ी मेहरबानी, आपका मुनाफा हुआ, हमें खुशी हुई जी। ठीक है, हाँ, मुझे बहुत खुशी होती है इस तरह के मौके के ऊपर जब लोग ये बताते हैं कि हमारी एडवाइस की वजह से उनका फायदा हो गया। पता नहीं क्यों मुझे एक डर लगना शुरू हो गया है। मुझे उठाकर उन्होंने कह रहा स्ट्रक्चर समझा शेर था। पता नहीं क्यों मुझे मैंने तुम्हें ईमेल फॉरवर्ड तो की है, वो पार्टी पूरा प्रोफाइल चुक के आ गई है, साहिवाल की कोई पार्टी है कि जनाब मैंने ये इन्वेस्ट किया हुआ है। भाईजान, इतनी ज्यादा वेरिएशन नहीं रखते अपने पोर्टफोलियो में। 500 शेयर आपने कोई 12 लिए हुए हैं जी, ठीक है, उसके बजाय आपको 4-5 अच्छे शेयर चुने और उनके ऊपर बंदे को नजर रखने में भी आसानी रहती। शेयर आपने बहुत कमाल के चुने हुए, मतलब उसके अंदर पीपीएल है, ओजीडीसीएल है, पीओएल है, एबीएल है, अलाइड बैंक लिमिटेड, अच्छे शेयर्स हैं जी, रिटर्न देने वाले शेयर। लेकिन 500 लेके आपने क्या फतह कर लेना है? एक्ट है, उन
इनको बिल्डअप करें। अब आप मजीद इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं तो इन्हीं कोई 2-3 चुन के ना बिल्डअप कर ले। ऑयल के शेयर बहुत नीचे आए हुए हैं, ठीक मैं है। अर्ज करूं, अगर आपके पास पैसे मौजूद हैं तो एंट्री डालें 10,000 पोल्स के लेवल पे, 10,000 शेयर पोल के उठाएं, आपको पता चले मार्केट होती क्या है। होती क्या 500 के साथ तो नहीं, 5 लाख रुपया यार 10,000 कहाँ से उठाएगा? नहीं, मैं मजाक तो फिर नहीं, गुड़ और मीठा है ना मतलब मार्केट। 500 को बढ़ा के ये जो ऑयल के शेयर्स हैं ये नीचे आए हुए हैं, इनको 5,000 करें मेरी जान, 5,000 करें। जितने आपने पांव फैला लिए इतना ही काफी, ठीक है। लेकिन जो देने वाले शेयर है ना, खास तौर पे ये तो सोने का अंडा देने वाली मुर्गियां हैं हमारी। OGDCL, PPL, POL हो गया। पोर्टफोलियो चेक करें, हाँ, सिर्फ 5 शेयर 5 शेयर और क्वांटिटी चेक करें डबल डिजिट में, बस सिंपल ये होना ठीक है। चाहिए पोर्टफोलियो में। हाँ, और जिस दिन ये ट्रिपल डिजिट हो गया इन्हें प्रोग्राम छाड़ के घर बैठ जाना है, क्योंकि इतना का रिटर्न आ रहा। ठीक है ना जी। और मैं अर्ज करता चलूं, स्टॉक के हुक्मा ये कहते हैं, स्टॉक मार्केट के हुक्मा, कि आपके पोर्टफोलियो में नंबर ऑफ शेयर्स एक हाथ की उंगलियों से ज्यादा नहीं होने चाहिए। आप यकीन कीजिए 5 शेयर्स जो है ना बहुत है, बहुत है। अब 15 शेयर, 12 शेयर, 18 शेयर्स तक मैंने पोर्टफोलियो देखा है। और नंबर ऑफ शेयर्स कितने होते हैं? पोल 100, OGDC 400, PPL 700, इससे आपको गेन नहीं मिलेगा। आगे चलें। जी बिल्कुल जी, आज जब प्रोग्राम करने के लिए मैं आ रहा था, बल्कि आज सुबह जब मैं बेदार हुआ तो दादा पोता शो की एक फॉलोअर खातून ने मुझे मैसेज किया, और वो लंबी चौड़ी पोस्ट थी जिसको पढ़ने में मुझे काफ़ी देर लगी। अगरचे दादाजी ने मना किया कि इस पर बात नहीं करनी, और मैं भी इस पर बात नहीं करना चाह रहा, लेकिन खातून के एहतराम में मैं अर्ज़ करता चलूँ, आपने B4U के हवाले से लंबी चौड़ी पोस्ट लिखी। मैडम वो 7% कम से कम और 20% ज़्यादा से ज़्यादा महाना मुनाफा की बात करते हैं। 7% की अगर कम से कम शरह ली जाए तो ये सालाना 84% बनता है। अगर कोई बिजनेस साल का 84% देता है तो स्टॉक मार्केट बंद कर दें, तमाम बैंकों को ताले लगा दें, तमाम फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस बंद कर दें। हम जो है वो लॉजिक के अंदर बात करते हैं, हमारी कौम के अंदर लॉजिक समझना जो है वो ख़त्म है, ठीक है। ये मियाँ मनशा जो है, जो 8% 10% साल का कमा रहा है अरबों रुपए लगा के, वो पागल का पुत्र है। हुसैन दाऊद जो है, जो मुश्किल से डबल डिजिट का मुनाफा लेके अरबों रुपया खर्च करके पाता है, वो पागल है। MCB 10% देता है साल अली का। मोहम्मद तब्बा जो है वो पागल, उसका बाप भी पागल था यार, ठीक है। उनको ये कारोबार नजर नहीं आते। सर अनवर परवेज को देख लें, 10%। सर अनवर परवेज जो है वो यूके से उठता है, जलील होता है, यहाँ पे आके बिस्ती भी करवाता है सर से, हैं। और वो पागल का पुत्र है कि वो यूके से आके यहाँ पे वेस्ट वे सीमेंट पे के अंदर इन्वेस्टमेंट करता है, वो पागल है। हाँ। शेख मुख्तार जो है लाइट बैंक वाला, इब्राहिम फाइबर वाला, वो पागल है। 10%। अक्लमंद सिर्फ जो है ये पाई वाले या B4U वाले हैं, या क्रिप्टो वाले हैं। या क्रिप्टो वाले हैं। माशाल्लाह, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। हजूर 10% जो होता है वो बहुत प्रॉफिट समझा जाता है दुनिया के अंदर। दुनिया का बिजनेसमैन 3% 4% सालाना मुनाफे पे चल रहा होता है, ठीक है। लेकिन और हमारा बिजनेसमैन जो है वो दुनिया का सबसे ज्यादा प्रॉफिट कमा रहा होता है एट एन एवरेज 20%। आप वो भी नहीं, उस पर भी नहीं आते। आप कहते हैं नहीं 150%, 200%। 150% प्रॉफिट कहां पे हो सकता है यार? सोचने के स्लूप पे अखीर है वैसे। इतना तो हीरोइन में प्रॉफिट नहीं होता। जो शख्स ये कह रहा है वो आपको धोखा देना चाह रहा है, झूठ बोलना चाह रहा है, आपको लूटना चाह रहा है। खुदारा इससे बच जाइए। मैंने अपने इस प्रोग्राम में पहले भी जिक्र किया, फिर मैंने वीलॉग किए, उस वीलॉग के ऊपर मुझे धमकियां दी गई। हमने ऑक्टा FX का फ्रॉड बेनकाब किया, हमने B4U के फ्रॉड के ऊपर आवाज उठाई। जब लोग फंस रहे थे तब रोका, जब वो फंस गए उसके ऊपर आप SCPP ने कब्जा कर लिया, हमने तब बताया क्या देखो, ठीक है। पाई भी इसी तरह का है, फ्रॉड है। खुदारा बच जाइए उससे। पाई जो हमें आप बार बार पूछते हैं, अब तो इरिटेशन होना शुरू हो गई है यार। और अब ये किसका पूछ रही है? B4U के ऊपर SCCP के बकायदा नोटिस लग गए। खातून, आपको इस बात का इल्म नहीं है? 84% मुनाफा। आप अखबार पढ़ते हैं? नहीं पढ़ते तो फिर आपका लुटना मेरिट पे जायज है। आपको लुटना चाहिए, आपको तबाह होना चाहिए, आपको बर्बाद होना चाहिए। इस दुनिया के अंदर इस वक्त उन लोगों की हुक्मरानी है जिनके पास इतलात के इंफॉर्मेशन के जराए हैं, और सबसे पहले इंफॉर्मेशन उन तक पहुंचती है, उनकी हुक्मरानी है इस दुनिया की। नॉलेज प्रिवेल करता और है। आपने इंफॉर्मेशन से, इतला से अपने आप को डिसोसिएट रखा हुआ है, ठीक है।
تو اس کا مطلب ہے آپ کو غلام رہنا ہے, آپ کو تباہ و برباد ہونا ہے تو ہوئیے. ہماری صدا اپنی جگہ پہ رہے گی, ہم قیامت والے دن سرخرو اٹھائے جائیں گے کہ ہم نے تیری خلقت کو اس فراڈ سے بچانے کی اپنی بساط اور اوقات کے مطابق کوشش کی تھی. ہمارا فرض پورا ہو گیا. پھر دہرائے دیتا ہوں, فراڈ ہے, ناممکن ہے, ٹھگ گئے یہ لوگ, سوینڈلر ہیں, آپ کو لوٹنے کے لیے متعین ہیں. خدارا ان سے بچ جائیے. یار پچھلے دنوں ایک دکھی داستان پتہ چلی. ایک خاتون جو تھی جن کی کچھ سال بعد کی شادی متھی ہوئی تھی, طے تھی ان کی بیٹی کی, انہوں نے بیٹی کے سونے کے لیے جو پیسے تھے وہ بھی میں لگا دیا. اب روتی پھرتی ہیں. کسی ریفرنس سے میرے تک پہنچی, میں نے کہا میں بتاؤں کیا کروں. میں چیختا رہا. ہم اپنی جان سٹیک پہ رکھتے ہیں, جن کے ہم اربوں روپے کے بینیفٹ کے خلاف بات کر رہے ہوتے ہیں نا, ان کے لیے آپ کو ٹپکانا کوئی ایشو نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, یہاں پہ تو 20,000 میں بندہ مار دیتے ہیں. 20,000 10,000 میں بھی ٹھیک ہے نا ان کو. اور پتہ نہیں کس نے کب سپاریاں پکڑائی تھیں, اور اللہ بچانے والا جو ہے وہ زیادہ بہتر ہے. ٹھیک ہے, ان میں سے کئی ایک آدھ تو ہم سے مان کے بھی گیا کہ جناب فلاں عرصے میں آپ کے در پہ تھا, تو جو اس نے بچانا تھا وہ چھا لیا نا جی. پوسٹ دیکھیں, 5 لاکھ کے انویسٹمنٹ پہ 35,000 سے لے کے 1 لاکھ ماہانہ منافع, یعنی 20% تک. ایک گال یار, ہم ایسے سڑی جا رہے ہیں. یہ خاتون کہیں ان کی مارکیٹنگ ڈپارٹمنٹ نہیں, یہ ہاؤس وائف ہیں. اور میڈم آپ اپنے شوہر جو سارا دن محنت مزدوری کرتے ہیں, آپ ان کے پیسے ضائع کر دیں گی, ضائع ہو جائیں گے. خدا را اس سے بچ جائیے. آگے چلو. خالد اکرم ہاں جی کہتے ہیں دادا جی پوری دنیا میں فورن ایمیٹرز پہ کوئی ٹیکس نہیں ہوتا اور اس کو ویلکم کیا جاتا ہے, ہماری حکومت کس طرف چل پڑی ہے. ہاں, مجھے بھی کسی نے توجہ دلائی ہے اور مجھے یقین نہیں آیا کہ واقعی فورن ریمیٹنسز کے اوپر آپ ٹیکس لگانے جا رہے ہیں. میرا خیال ٹیکنیکل ایشو ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ جو ہے نا, اللہ آپ کا بھلا کرے, بتائیے. ہاں, وہ جو سنہری گولڈن اکاؤنٹ ہے, کیا اکاؤنٹ کا نام ہے, میرے نام یاد نہیں ہوتا, وہ جو اکاؤنٹ کھولا ہے غیر ہمارے اوورسیز پاکستان, روشن ڈیجیٹل ہے. روشن ڈیجیٹل سے جب پیسے آپ لوکل اپنے وہ شعبے جن کو گورنمنٹ نے الاؤ نہیں کیا ہوا, جب ان کے اوپر کنورٹ کرتے ہیں تو آپ پہ ٹیکس لگتا ہے. روشن ڈیجیٹل میں ڈالیں اور روشن ڈیجیٹل سے باہر بیٹھے ہوئے نکال لیں. ٹھیک ہے, ایک تو یہ بات ہو گئی. ریمیٹنسز جو ہیں, جو پہلے تک میرے علم میں ہے کہ اگر آپ کی ریمیٹنسز ایک سال میں 50 لاکھ کراس کرتی ہیں تو آپ پہ پھر ٹیکس لگ جاتا ہے. اب وہ یہ کہنا شروع ہو گئے کہ اپنا سورس آف انکم بھی بتائیں, کیونکہ منی وائٹننگ ہو رہی ہے نا, بہت سارے عام لوگ بھی شروع ہو گئے. تو اس کو روکنے کے لیے FBI نے یہ قدم کیا ہے. ہر قانون کی زد کے اندر ہمیشہ قانون ماننے والا آتا ہے. قانون توڑنے والے تو وہ بھی قانون توڑ لینا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اور دنیا کے اندر یہ نہیں ہوتا جی فورن ریمیٹنسز کے اوپر کوئی لمیٹیشن ہو یا کوئی ٹیکس وغیرہ لگا ہو. یہ واحد حکومت ہے. ٹھیک ہے, تو اچھا ہے نا, تباہی کا ایجنڈا. اوورسیز کے اندر جو ہے وہ 4 پیسے جو بھیج دیتے ہیں وہ بھی نہ بھیجیں. ٹھیک ہے, چلیں جی. اگلا میں طارق ضیاء رانا کہتے ہیں دادا جی حکومت کی بات سنے تو لگتا ہے جلد ہی مریخ پر ہمارا جھنڈا ہوگا. ہاں جی, تو میں آپ کو ایک مشورہ دوں. بتائیے. یہ جن صاحب کا فیڈ بیک ہے, رانا صاحب, طارق ضیاء رانا. ہاں جی, طارق ضیاء رانا صاحب, کبھی ٹائم نکال کے نا تو رائل پارک چلے جائیں. رائل پارک کے پچھلی طرف جہاں پہ کوڑا پھینکنے والی انہوں نے ٹھٹیاں بنائی ہوئی ہیں نا, اور ٹھٹیاں کہہ رہا ہوں, کوڑا پھینکنے والے وہ شیڈ سے بنائے ہوئے ہیں, وہاں پہ آپ کو نا 10-15 لوگ مل جائیں گے. ٹھیک ہے, کوئی انجیکشن لگا رہا ہوگا, کوئی یہ کام کر رہا ہوگا. ٹھیک ہے, ہر کوئی کسی نہ کسی کام میں مصروف ہوگا ہمہ وقت. آپ ان کے پاس بیٹھ کے تو ان کو پوچھیں کہ بھائی جان مریخ پہ کب جانا ہے, تو کہے گا مریخ پہ تو وہ گیا ہے, اس نے ڈبل ملا کے لگایا ہے, میں ذرا چاند تک جا رہا ہوں. یہ لوگ بہت جلدی روزانہ چاند کا چکر اور مریخ کا چکر لگا کے آتے. تو بس ان کی باتیں سنیں تو آپ کو بتائیں گے. اور مزے کی بات ہے, کبھی ان کے ساتھ گفتگو کیجیے گا, ان کے پاس پاکستان کے ہر مسئلے کا حل ہوگا. کیسی بات. اور 5,000 کروڑ ارب ڈالر کی آپ کو بتا رہے ہوں گے کہ جناب وہ کرپشن ہو جاتی ہے اس ملک کے اندر, اور مجھے ایک دن حکومت مل جائے تو میں یہ کر دوں گا. 5,000 کروڑ ارب ڈالر, واہ, دنیا کی GDP اتنی نہیں ہے. خیر,
آگے چلیں. عبدل باسط اچکزئی کہتے ہیں دادا جی ہم نے ہمیشہ یہ دیکھا ہے کہ امریکہ نے, اس سوال کو سیاسی نہ سمجھا جائے, امریکہ نے چین سے زیادہ اسکالرشپس, مالی امداد, فوجی امداد, غیر سرکاری شعبے میں امداد زیادہ دی ہے. پھر بھی ہم کہتے ہیں کہ چین ہمارا زیادہ اچھا دوست ہے. اس پہ ذرا روشنی ڈالیے. دیکھیے امریکنز نے ہمیشہ تو نہیں دی, پہلے پاکستان کے علاوہ اویلیبل آپشن ہی وہی تھا. چائنا جو ہے وہ دنیا کی جو پاور بنا ہے وہ تو 2000 کے بعد بنا ہے, نئی صدی میں بنا ہے, اور 2010 میں اسے تسلیم کیا گیا ہے. اور 2010 کے بعد جو چائنیز اسکالرشپس ہیں یا جو امداد ہے اس کا اور جو امریکی امداد ہے اس کا کوئی مقابلہ ہی کوئی نہیں. ٹھیک ہے, آپ کو میں عرض کروں 20,000 اسکالرشپ سالانہ چائنیز دیتے ہیں, انہیں ایلوکیٹ کر رکھے ہیں پاکستان کے لیے. اب بچوں کو چائنا نہیں پسند تو اس میں چائنا کا کوئی قصور نہیں ہے, وہ کہتے نہیں ہم نے یورپ جانا ہے, امریکہ جانا ہے, کینیڈا جانا ہے. لیکن یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ آپ انسان کے بچے کی طرح, باندر کے بچے کی طرح نہیں, یوتھی مجہول جو قوم الجاہلیہ للعقل محدود کی طرح نہیں, انسان کے بچے کی طرح چائنا میں اسکالرشپ ڈھونڈنے نکلیں. اور آپ سے مطلب ہے کہ آپ برخوردار بچہ ہمارا, اس کا باپ نہیں, اس کا باپ جو ہوگا وہ ایک جاہل مطلق آدمی ہے, وہ اس کو پیسے بھر کے چائنا بھیجے گا. حالانکہ پیسے بھر کے چائنا جانا دنیا کی سب سے بدترین حماقت ہوگی. یار انہوں نے 20,000 ہمارے لیے سالانہ اسکالرشپ مقرر کیے ہیں صرف پاکستان اسپیسیفک, اور کہا ہے کہ اگر پاکستان سے فلو بڑھتا ہے تو ہم اسے 50,000 تک ایکسٹینڈ کر سکتے ہیں. اور ایسے ملک میں اگر کوئی شخص یہ بات کرے کہ میں 5 لاکھ روپے سال کے اوپر داخلہ لے لوں چائنیز یونیورسٹی میں, میرا دل کرتا ہے یا میں اپنا سر پھوڑ لوں, یا اگر وہ سامنے ہو تو اس کا منہ سوائے MBBS بڑا اٹا مار کے مار دیں. صرف سوائے MBBS میں اسکالرشپ نہیں ہوتا, وہ انہوں نے بند کر دیا نا, کیونکہ ساڈا ہر بچہ ڈاکٹر بننا ہوتے جا رہا ہے, وہ انہوں نے بند کر دی. دنیا کے بہت سارے انجینئر اور ڈاکٹر کے علاوہ باقی بھی دنیا میں بہت سارے شعبے ہوتے ہیں اور ان سے امیر ہوتے ہیں اور ان کے اوپر حکمرانی کرتے. پروجیکٹ مینیجر جو ہوتا ہے اس کے انڈر 200 انجینئر کام کر رہا ہوتا ہے. اب پروجیکٹ مینیجر کیوں نہ بنے؟ ایک میڈیکل آفیسر جو MS جو ہوتا ہے میڈیکل سپرنٹینڈنٹ, پورے ہاسپٹل کا نگران ہوتا ہے جس میں 450 ڈاکٹر ہوتا ہے. دادا جی وہ بھی تو MBBS بندہ نہیں ہوتا, MS ہوتا ہے. وہ ہاسپٹل مینجمنٹ کے اندر بھی ڈگری کرتا ہے نا. صرف یہ ہمارے ہاں ہے کہ وہ MBBS ہونا چاہیے. دنیا کے اندر اگر اس کے پاس ہاسپٹل مینجمنٹ کی ڈگری ہے تو MS لگنے کے تو قابل وہ ہے, MS کے لیے کوالیفائی کرتا ہے. آگے ڈاکٹر ٹکٹوکری ہوں گے ویسے آنے والے دنوں میں. ٹھیک ہے, جتنے ڈاکٹر بن رہے ہیں نا, ہر کڑی جیڑی ہے نا وہ پہلے سلما کمل کے ناول پڑھا کرتی تھی, اب سوشل میڈیا پہ ٹک ٹاک دیکھ کے ایک کوئی سبق رٹیا ہوں میں ڈاکٹر بننا, میں ڈاکٹر بننا. یار لوگوں اپنے والدین کے پلاٹ بکوا دیتی ہیں اور آگے جو ڈاکٹر بن رہی ہیں کوالٹی کی وہ سب کے سامنے ہے, وہ سب کے سامنے. 20,000 کی نوکری نہیں مل رہی ہوتی پرائیویٹ MBBS کر کے پرائیویٹ اداروں سے. تو مائی جی ڈاکٹر بننا سی ہو تو نمبر لیندی نا, پھر میرٹ پہ داخلہ ہوتا. خیر, بات کہاں سے شروع ہوئی تھی؟ چین سے زیادہ امریکہ پیسے دیتا ہے. چین سے زیادہ امریکہ 2000 کے بعد پیسے نہیں, 2010 کے بعد پیسے نہیں دیتا. میں صرف اسکالرشپ کی بات کی ہے. چین کا صرف ایک مطالبہ ہے کہ بھائی جان کیش پیزا جان کے لیے, پاپا جان پیزے کے لیے نہیں دوں گا. اس کو پتہ ہے نا پیسے جاتے کدھر ہے. ٹھیک ہے نا, براڈ شیٹ کے لیے نہیں دوں گا. پروجیکٹ لگوا لو, پروجیکٹ لگوا لیں, بتائیں کیا کام, بتائیں کیا کام کرنا ہے. ریفائنری لگوانی ہے ریفائنری لگوا لیں, سڑک بنوا لیں, ایٹمی بجلی گھر بنوا لیں, بتائیں کیا بنانا ہے. اس وقت بھی اوپن آفر ہے. اور امریکہ کی طرف سے, امریکہ نہ صرف کہ ہمیں 2010 کے بعد نہیں دے رہا بلکہ جو ہمیں دیتا ہے اس کو بھی آنکھیں دکھاتا ہے. بھئی اس کے کہنے کے اوپر ورلڈ بینک ہمارا کوئی پروجیکٹ اپروو نہیں کرتا. IMF جو ہے وہ ہمیں اتنی لکیریں نکلواتا ہے. ٹھیک ہے, لیکن امریکن نے جو پرانی انویسٹمنٹ کر رکھی ہے نا, انہوں نے پاکستان کے سول اور ملٹری کے جتنے بھی ٹاپ بیوروکریٹ ہوتے ہیں ان کو تربیت دے رکھی ہے. تو اس کے لیے وہ جو ڈاکٹر, وہ جو جنرل شاہد عزیز صاحب, نہیں شاہد صاحب ہی تھے نا جو غائب کر دیے گئے, یہ خاموشی کہاں تک. جنرل شاہد عزیز ہے تبلیغی, جنرل شاہد عزیز نہیں تبلیغی جبان پہ نہیں گئے ہوئے تھے, نہیں وہ اور ہیں.
وہ جنرل محمود صاحب ہیں. جنرل شاہد عزیز صاحب جو ہیں ان کی کتاب پڑھ لیجئے, مجھے کچھ بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جو وہاں پہ تربیت کے لیے جاتے ہیں ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے. جی میاں امان اللہ, آپ نے ایک تفصیلی میسج لکھا اور اینڈ پہ آپ نے یہ سوال پوچھا کہ کہیں پاکستان کو برباد کرنے کا سوچا سمجھا پلان تو نہیں. ہمیں تو یہی لگتا ہے, دادا جی کو بھی یہ لگتا ہے, ان کا یہی تھیسز ہے. اچھا جی, نیکسٹ میسج میں کہا گیا ہے دادا جی چکن میں منافع بھی بہترین ہے اور یہ ڈیلی استعمال کی چیز ہے, کیا اس کو اسٹاک مارکیٹ پہ لسٹ نہیں ہونا چاہیے؟ پیرشیبل گڈز جو ہوتی ہیں نا وہ اسٹاک مارکیٹ میں لسٹ نہیں ہو سکتی یا کم ہوتی ہیں؟ امریکہ میں تو ہوتے ہیں کیونکہ وہ سوفسٹیکیٹڈ چلتے ہیں. مثلا دادا جی نائس کاؤنٹر پہ یا آئس کاؤنٹر پہ انٹرکانٹیننٹل ایکسچینج پہ تو اورنج جوس بھی ٹریڈ ہوتا ہے. تو اورنج جوس پیرشیبل تو نہیں ہے, خراب نہیں ہو جاتا؟ نہیں, اس کو سنبھال کے رکھ لیا جاتا ہے نا. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, اس کو آپ پرزرو کر سکتے ہیں نا. آپ اورنج میں سے جوس نکالیں اور بڑے بڑے ٹول جو ہوتے ہیں وہ جی کیا کہتے ہیں اس کو, سائلوز کے اندر آپ اس میں پریزرورز ڈال کے, سٹرک ایسڈ ڈال کے, سٹرک ایسڈ ہوتا ہے نا پرزرور, وہ ڈال کے نائٹروجن ڈال کے اس کو آپ پرزرو کر لیتے ہیں, پورا سال پڑے رہتے ہیں. تو جو چیز پرزرو نہیں ہو سکتی وہ اسٹاک مارکیٹ کے اوپر نہیں لگ سکتی, مطلب کہ ٹریڈ نہیں ہو سکتی. اس لیے یہ سمپل اصول رکھا جائے سامنے. جی قمر زمان کا میسج ہے, آپ نے مجھ سے پوچھا کہ ہیسکول اور FFL میں انویسٹمنٹ کرنا لانگ ٹرم کے لیے کیسا رہے گا؟ ہیسکول کے اندر تو نہ کریں, دونوں میں اچھا نہیں رہے گا. ہیسکول کے اندر تو بالکل نہ کریں, وہ بھی ایک قسم کی نا بی فار یو ہے. صحیح کہتے ہیں, صحیح کہہ رہے ہیں. جی دادا جی وائنڈ اپ کیجیے, ٹائم ختم. ہیسکول ایک عدد کی بی فار, ایک عدد ہیسکول ایک قسم کی بی فار یو ہے. کیا کلاسیکل فکرہ کہہ گیا ہوں میں. ٹھیک ہے, پتہ نہیں آپ ان باتوں کو غور سے سنتے بھی ہیں, مجھے کم از کم نہیں لگتا, کیونکہ ایک سوال ہم تفصیل کے ساتھ سمجھاتے ہیں اور پھر اس پہ اگلے دن پھر سوال آیا ہوتا ہے, تو ہم کہتے ہیں یار کل جو ہم نے بکواس فرمائی تھی اس کے اغراض و مقاصد کیا تھے, اس کے اغراض و مقاصد کیا تھے اور اس بندے نے کیوں نہیں اس کو کی. چلیں آج کے لیے اتنا ہی. سامعین آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے پرانے زمانے کے دادا پوتا شو کے لسنرز ہیں جو آج بھی کہیں پہ مل جائیں اور تعارف ہو جائے تو وہ بہت عقیدت کا اظہار کرتے ہیں, لیکن ان کو یہ علم نہیں ہوتا کہ ہم اب بھی اس ایفرٹ کو 11ویں سال میں بھی جاری رکھے ہوئے ہیں. تو ان کو ڈھونڈنے میں آپ ہماری مدد کریں, اور ان کو ڈھونڈنے کا بہترین طریقہ ہے کہ آپ پاکستان کے اندر اور اگر باہر ہیں, اور اگر آپ کے گروپ میں باہر کے لوگ بھی شامل ہیں, تو پھر آپ کا بھی یہ فرض بنتا ہے کہ آپ ہمارے پروگرام کو لنک کو ان کے شیئر کیا کریں. ٹھیک ہے, اور ان کو مطلب ان تک پہنچائیں کہ یہ ایفرٹ ہم جاری رکھے ہوئے ہیں. زندگیوں کو بدلنے کے لیے یا لوگوں کو گمراہی سے بچانے کے لیے اپنے تئیں اپنی چھوٹی سی تلوار کے ساتھ ہم یہ جہاد کر رہے ہیں, اور انشاءاللہ اس وقت تک جاری رکھیں گے جب تک وسائل اور ہمت جو ہے نا, حوصلہ جو ہے وہ موجود ہے. اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے. آمین. دادا جی بہت شکریہ. ناظرین کرام, پولیٹیکل اکانومی کا پروگرام دادا پوتا شو اور آج کا پروگرام اسپیشل ایپیسوڈ جو کہ آپ کے فیڈ بیک پر مشتمل تھی آپ دیکھ رہے تھے. میں امید کرتا ہوں کہ آج کی یہ کاوش آپ کو پسند آئی ہوگی. اپنے میزبان وسیم احمد کو دادا جی کے ساتھ اجازت دیجیے. انشاءاللہ العزیز آپ سے ملاقات ہوگی کل تک کے لیے اللہ حافظ.